لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول. اسی طرح حناد بن سری نے زہد میں روایت کیا ہے کہ آل فرعون کی ارواح سیاہ رنگ کے پرندوں کی پوٹوں میں، وہ آگ پر آتے جاتے ہیں اور یہی مراد ہے ان کے صبح و شام جہنم میں پیش کیے جانے سے، اور ارواح شہداء سبز رنگ پرندوں کے پوٹوں میں ہیں، اور مومنین کے بچوں کی ارواح جنتی چڑیوں کے پوٹوں میں ہیں، جہاں چاہتی ہیں وہ سیر و سیاحت کرتی ہیں،